بسم الله الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں ایک حیرت کا اظہار کر رہا ہوں کہ کہاں میں اور کہاں یہ منصب. ایک شاگرد کو استادوں کے برابر بٹھا دیا گیا ہے. مجھے یوں بھی لگا ہے کہ محترم طاہر صاحب کی یہ تمنا تھی کہ مجھے ان کے بعد بڑھایا جائے. شاید اس وجہ سے انہیں مجھے مہمان خصوصی بنا دیا ہے. اس کے بعد میں جناب آصف بشیر چشتی صاحب کو خراج عقیدت پیش کرنا چاہتا ہوں. یہ پودے سبھی انہیں کے لگائے ہوئے مجھے نظر آ رہے ہیں جو اب پھل پھول دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب محترم ہمارے استاد یہ بھی آصف بشیر چشتی صاحب کے مددگار ہیں اور ان کے ساتھی رہے ہیں. یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ ہماری محفل کے صدر ہیں اور ہمیں ان سے خوشا چینی کرنے کا برابر موقع ملتا رہتا ہے. اللہ تعالیٰ انہیں مزید ہمیں مزید ان کا ساتھ نصیب فرماتا رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کے موقع کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے اپنے استاد محترم جناب حبیب الرشید صاحب کے جناب ڈاکٹر حبیب الرشید صاحب کی زمین میں ایک حمد لکھی تھی. پہلے وہ سناتا ہوں, اس کے بعد نعت شریف پیش کی جائے گی. اور اتفاق یہ ہے کہ غیر مرتب شاعری کے بارے میں مجھے مشہور کیا ہوا ہے, تو یہ غیر مرتب کلام ہی آپ کے پیش ہے. مکان و لا مقام ہے تیرے جلووں کی رانائی. مکان و لا مقام ہے تیرے جلووں کی رانائی. تیرے انوار کی مظہر دو عالم کی ہے پہنائی. مکان و لا مقام ہے تیرے جلووں کی رانائی. تیرے انوار کی مظہر دو عالم کی ہے پہنائی. مظاہر ہر طرف ہیں نور افشاں تیری قدرت کے. مظاہر ہر طرف ہیں نور افشاں تیری قدرت کے. مہو مہرو کواکب میں ہے تیری جلوہ فرمائی. مظاہر ہر طرف ہیں نور افشاں تیری قدرت کے. مہو مہرو کواکب میں ہے تیری جلوہ فرمائی. تیری چشم کرم کا ہر کس و ناقص میں ہے فیضان. تیری چشم کرم کا ہر کس و ناقص میں ہے فیضان. تیری ممنوع ہے سلطانی تیری محتاج دارائی. تیری چشم کرم کا ہر کس و ناقص میں ہے فیضان. تیری ممنوع ہے سلطانی تیری محتاج دارائی. غالب تو وسیلہ ہے علاج درد میں لیکن. معالج تو وسیلہ ہے علاج درد میں لیکن. تیرے الطاف کرتے ہیں مریضوں کی مسیحا. معالج تو وسیلہ ہے علاج درد میں لیکن. تیرے الطاف کرتے ہیں مریضوں کی مسیحائی. تیری مرضی کسی کو وصل کی دولت عطا کر دے. تیری مرضی کسی کو وصل کی دولت عطا کر دے. کسی کو ہجر کی راہ میں مسلسل آپ لا پائی. تیری مرضی کسی کو وصل کی دولت عطا کر دے. تیری مرضی کسی کو وصل کی دولت عطا کر دے. کسی کو ہجر کی راہ میں مسلسل آپ لا پائی. لگن تیری محبت کی نہیں جس کو لگی یارب. لگن تیری محبت کی نہیں جس کو لگی یارب. نہ شہد آئی وہ شہد آئی نہ سود آئی. لگن تیری محبت کی نہیں جس کو لگی یارب. لگن تیری محبت کی نہیں جس کو لگی یارب. نہ شہد آئی وہ شہد آئی نہ سود آئی وہ سود آئی. رہے خوف بلا کوئی نہ ہو دل میں غم دوراں. رہے خوف بلا کوئی نہ ہو دل میں غم دوراں. تیری یادوں کے جلوے ہوں جو زیب کنج تنہائی. رہے خوف بلا کوئی نہ ہو دل میں غم دوراں. تیری یادوں کے جلوے ہوں جو زیب کنج تنہائی. لبے اظہار ارشد پر دعائیں جو سجے مولا. لبے اظہار ارشد پر دعائیں جو سجے مولا. بجاہ شاہ بتھا ان کو حاصل ہو پذیرائی. لبے اظہار ارشد پر دعائیں جو سجے مولا. بجاہ شاہ بتھا ان کو حاصل ہو پذیرائی.
مکانوں لا مکان میں ہے تیرے جلو تیرے جلووں کی راہ نائی تیرے انوار کی مظہر دو عالم کی ہے پہنائی اب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شان میں لکھی گئی نعت شریفہ کے پیش خدمت ہے جمال تنویر مصطفیٰ مہر و ماہ و انجم میں چن ملائے جمال تنویر مصطفیٰ مہر و ماہ و انجم میں چن ملائے پے تشکر ثنائے سرکار بس نے اخلاق گنگنائے جمال تنویر مصطفیٰ مہر و ماہ و انجم میں چن ملائے پے تشکر ثنائے سرکار بس نے اخلاق گنگنائے گل ہے خوش وقت جس کو آئی بہار شہر نبی میسر گل ہے خوش وقت جس کو آئی بہار شہر نبی میسر خوشاب بلبل جو شاخ نخلے دیار طیبہ کچہ جائے گل ہے خوش وقت جس کو آئی بہار شہر نبی میسر خوشاب بلبل جو شاخ نخلے دیار طیبہ کچہ جائے مجھے لگے جیسے کر رہا ہے جیسے کر رہا ہو حسن آقا کی مدح گوئی مجھے لگے جیسے کر رہا ہو حسن آقا کی مدح گوئی نبی کے دربار کا کبوتر پروں کو جس وقت بڑھائے مجھے لگے جیسے کر رہا ہو حسن آقا کی مدح گوئی نبی کے دربار کا کبوتر پروں کو جس وقت پڑھائے جو روبرو پاؤں سبز گنبد درود آئے لبوں پہ میرے جو روبرو پاؤں سبز گنبد درود آئے لبوں پہ میرے تو کیف سے میرا نخل ہستی فضائے اقدس میں لہلہائے جو روبرو پاؤں سبز گنبد درود آئے لبوں پہ میرے تو کیف سے میرا نخل ہستی فضائے اقدس میں لہلہائے میں لمسے پائے نبی ہے صحرا عرب کے رشک مہ درشاں میں لمسے پائے نبی ہے صحرا عرب کے رشک مہ درخشاں ہے تاب ذرات خاک طیبہ جو کہکشاؤں میں جگمگائے ہے تاب ذرات خاک طیبہ جو کہکشاؤں میں جگمگائے پڑا رہوں ان پہ ان کے در پہ شاموں سحر لیے کا سائے گدائی پڑا رہوں ان کے در پہ شاموں سحر لیے کا سائے گدائی میری تمنا ہے رزق میرا نبی کے ہاتھوں سے ہو کے آئے میری تمنا ہے رزق میرا نبی کے ہاتھوں سے ہو کے آئے وہ بھر رہے ہیں متائے خیر کثیر سے ہر گدا کا دامن وہ بھر رہے ہیں متائے خیر کثیر سے ہر گدا کا دامن کسے پڑی ہے کہ لے کے کاسا درے سلاطین کھٹکھٹائے وہ بھر رہے ہیں ہر گدا کا دامن کسے پڑی ہے کہ لے کے کاسا درے سلاطین کھٹکھٹائے رواں بسوئے مدینہ دیکھیں جو قافلے عازمین حج کے رواں بسوئے مدینہ دیکھیں جو قافلے عازمین حج کے بخطے جذبات چشم عشاق اشک ہجرا سے ڈوب ڈبائے رواں بسوئے مدینہ دیکھیں جو قافلے عازمین حج کے بخطے جذبات چشم عشاق عشق ہجرا سے ڈب ڈبائے عنایت سرور دو عالم کرم پہ سکھو بسا ہے مائل عنایت سرور دو عالم کرم پہ سکھو بسا ہے مائل جو دست شفقت سے بہرے غم میں سرے غریبوں کو تھپ تھپائے عنایت سرور دو عالم کرم پہ سکھو بسا ہے مائل جو دست شفقت سے بہرے غم میں سرے غریبوں کو تھپ تھپائے شفیع روزے حساب بڑھ کر کریں گے امت کی دستگیری شفیع روزے حساب بڑھ کر کریں گے امت کی دستگیری قدومی اسیاں شہر پل پر جو خوف دوزخ سے ڈگ منائے شفیع روزے حساب بڑھ کر کریں گے امت کی دستگیری قدومی اسیاں شہر پل پر جو خوف دوزخ سے ڈگ منائے میں ناتے میں بس میں ناتے رسول اکرم ہوا جو ذکر بدائے طیبہ میں بس میں ناتے رسول اکرم ہوا جو ذکر بدائے طیبہ تڑپتے آنسو برنگے شبنم ہر ایک کی پنکھوں پہ جھل ملائے میں بس میں ناتے رسول اکرم ہوا جو ذکر بدائے طیبہ تڑپتے آنسو برنگے شبنم ہر ایک کی پنکھوں پہ جھل ملائے حیات
حیات نو پاؤں گر عطا ہو نبی سے اذن قیام تیبا حیات نو پاؤں گر عطا ہو نبی سے اذن قیام تیبا چراغ ہستی میراز ہجرے دیار آقا نہ ٹمٹمائے حیات نو پاؤں گر عطا ہو نبی سے اذن قیام تیبا چراغ ہستی میراز ہجرے دیار آقا نہ ٹمٹمائے کھڑا ہوں پیش مواجہ ختم ہے بوجھل زبان ایسیاں کھڑا ہوں پیش مواجہ ارشد قدم ہے بوجھل زبان ایسیاں بدن ہے نرزیدہ سر خبیدہ یہ جان بھی میری کب کب آئے کھڑا ہوں پیش مواجہ ارشد کھڑا ہوں پیش مواجہ ارشد قدم ہے بوجھل زبان ایسیاں بدن ہے نرزیدہ سر خبیدہ یہ جان بھی میری کب کب آئے زمانے تنویر مصطفیٰ مہر ماہ و انجم میں چھل ملائے بیت شکر سنائے صدقہ بس نے اخلاق تم بنائے بس شکر